سونس کیسر میں آپ جاتے ہیں جب نشہرہ سے کلر کہال کی جانب تو سوڈے جے والی روڈ ہے، وہاں پہ قریب ہی خدومی آبشار ہے، تو وہاں تک جانے کے لیے روڈ سے پہلے ہم جاتے ہیں اور پھر آگے جا کے کچا روڈ شروع ہو جاتا ہے، پتھر ہی پتھر ہیں، وہ روڈ جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، آگے آپ کو پیدل ہی چلنا ہوتا ہے، پہاڑی راستہ ہے، ہر طرف اونچی نیچا راستہ ہے اور کافی یہاں پہ مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جب چلیں تو اپنے ساتھ پانی لے کے چلیں، پانی یہاں پہ بہت مشکل آپ کو آبشار تک ملے گا اور راستہ جو ہے وہ طویل ہے، تو یہ نہ ہو کہ آپ پیاس سے بے حال ہو جائیں۔ جہاں سے ہم آبشار کی طرف انٹر ہوتے ہیں اور اس جگہ پہ دو پہاڑ نظر آئیں گے آپ کو، ان کے قریب ہم پہنچنے والے ہیں اور یہ دو پہاڑ یا ایک جگہ ایک ایسی ہے، یہ دیکھیں یہ قلعہ نما یا پتہ نہیں کیا جگہ ہے، عجیب سا یہ راستہ ہے اور پہاڑ جو ہیں اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں اور درمیان سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس طرح کا راستہ ہے اور یہاں پہ ہوا بھی لگ رہی ہے، ٹھنڈی ہوا ہے اور بہت ہی یعنی کہ مزے کی ہوا آ رہی ہے، پتہ نہیں وہ اونچائی کی وجہ سے یا کیا سین بن جاتا ہے کہ ادھر کو ہوا بہترین انداز میں آتی ہے۔ چلیں اب آگے کو چلتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم آبشار تک پہنچ پائیں گے۔ لیں جی بڑی مشکل سے یہاں پہنچے ہیں اور یہاں پہنچتے ہی بڑے مزے کا سین نظر آیا ہے اور یکدم یہ سین ہمارے سامنے آ گیا ہے اور پانی دیکھیں یہاں پہ کتنا شفاف پانی ہے اور یہ ادھر پائپ بھی لگا ہوا ہے، گارڈن گورنمنٹ کا ہے، ٹھنڈا پانی ہے اس کا، یہ دیکھیں بسم اللہ۔ لیں جی یہاں پہ اور کوئی نہیں ہے، صرف ہم ہیں اور ہم ہی ہیں، تو یہ پیچھے ہے جی کندومی آبشار کے کندومی آبشار، ٹھیک ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق آبشار کا تالاب کافی گہرا ہے اور یہاں پہ ڈوب جانے کا خطرہ ہے، اگر آپ کو تیراکی نہ آتی ہو تو یہاں پہ ہرگز نہ نہائیے گا۔ اب واپسی کا سفر جو ہے کافی طویل اور تھکا دینے والا محسوس ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ آبشار کی سیر پسند آئی ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔